یعنی کسی اور جگہ پہنچائے گا. یہ وہ لوگ ہیں جو ہمارے سامنے یہ چیلنج دے رہے ہیں کہ تم لوگ اہل بیت کی پیروی میں، اطاعت میں، گھروں اور دکانیں مانگنے پہ کیوں رکے ہوئے ہو؟ ذرا سی میرے اوپر مشکل آتی ہے، میں عالم کو جا کے ہلا ہلا کے کہتا ہوں یہ مشکل دور ہو جائے. کرنے بالکل صحیح ہے، میں کمزور انسان ہوں، میں نہیں جاؤں گا تو کہاں جاؤں گا؟ اللہ نے مجھے ادب بھی سکھایا ہے. مثلا خود آپ نے خود دیکھا ہے دعائے سحر کے اندر لکھا ہے، خدا انی ضعیف ان طلب الدنیا، اے خدا میں طلب دنیا کے معاملے میں کمزور ہوں، میں اس کا محتاج ہوں، تو غنی ہے، تجھے اس کی کیا ضرورت ہے؟